حکومتی چمچے اور جو یہاں مخبر کھڑے ہیں جو رپورٹنگ کر رہے ہیں وہ ان کو کہے کہ یہ بڑا کمزور ترین مطالبہ ہے، ہو سکتا ہے پھر تمہیں بہت آگے جانا پڑے اور تمہیں جانا پڑے گا، جب تک کلمہ پڑا ہے تو جانا پڑے گا، تم صرف یورپ کی دو بتیاں دیکھ کے واپس آنا، ریاست مدینہ بنانا، تم ریاست مدینہ کا تم نے نام سنا ہے صرف، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے ریاست مدینہ ہے کیا۔ تو ابھی ہمارا یہی مطالبہ ہے فوراً کے سفیر یہاں سے نکالو اور اپنا سفیر واپس بلاؤ، بس کوئی دوسری بات نہیں ہے۔ جس کے دل میں بھی گزرے نا کہ یہ مولوی غلط کر رہے ہیں، اس کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم تو حضور کی عزت آبرو کے لیے، اب آپ بتائیں یہاں گرمی میں اتنی دیر کوئی اس طرح کھڑا ہو سکتا ہے؟ تو یہ جبر و کار نہیں، یہ عشق و مستی ہے۔ ہاں جی، آپ کے چہرے جو ہے ان کے اندر بھی جلال ہونا چاہیے، آپ کے چہروں سے بھی جلال ظاہر ہو کہ اپنے نبی کی عزت کے لیے یہ نکلے۔